अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, सैलाब के हवाले से इस वक्त जो अजाब पाकिस्तान पर आया हुआ है, उस हवाले से तमाम इदारे जो हैं अपना काम कर रहे हैं। अफवाज पाकिस्तान बढ़ चढ़ कर काम कर रही हैं। अभी आज की जो डिटेल्स आ रही हैं कि तकरीबन 100 से ज़ायद सॉर्टीज़ की हैं नॉर्दर्न एरियाज़ में और दीगर इलाकों में। पाकिस्तानी अफवाज के हेलीकॉप्टर्स ने खुराक भी पहुँचाने की कोशिश की जा रही है और टेंट्स भी पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। जो लोग फंसे हुए हैं उनको इवैक्यूएट किया जा रहा है, सेफ जगह पे लेके जाया जा रहा है। लेकिन अभी बहुत कुछ करना है। अभी तो ये इब्तिदा है और अभी जो सैलाब की जो परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं, वो अभी किसी से छुपी नहीं हुई। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी इंटरनेशनल कॉल दे दी है कि पाकिस्तान को इस वक्त इस क्लैमिटी का सामना है और पाकिस्तान की मदद करनी चाहिए। हमारे पाकिस्तान जो है दुनिया में मेरे ख्याल में शायद पहले 2-3 नंबर में पाकिस्तान का नाम आता है, जहाँ पे इतने लोग दिल खोल कर जो है वो डोनेशंस देते हैं, अतियात देते हैं, चाहे वो पैसा हो, चाहे इन काइंड हो, चाहे जो भी हो, खाने पीने की अशियाँ। और 2005 का ज़िलज़िला भी आपके सामने है, फिर 2010 का सैलाब भी आपके सामने है। पाकिस्तानियों ने बढ़ चढ़ कर जो है वो अपने जो पाकिस्तानी भाइयों की मुश्किलात में उनका साथ दिया है। लेकिन अभी तक कुछ कोऑर्डिनेशन की कमी है। उसकी वजह हम ये देख रहे थे कि जहाँ पे एरियल ड्रॉप्स हो रहा है खाना पीना, वहाँ पे वो बैग्स उस तरह के नहीं हैं कि जो नीचे गिरें और वो इंटैक्ट रहें। और हमने बहुत सारी वीडियोस देखी जो कि बैग्स गिरते हैं खाने पीने की अशिया के, वो फट जाते हैं, टूट जाते हैं और उसका फ़ायदा कुछ भी नहीं हो रहा, नुकसान हो रहा है। और फिर मायूसी उन लोगों की जो नीचे खड़े हुए होते हैं और देख रहे होते हैं कि उनके लिए खुराक आ रही है और वो जब नीचे गिरे और वो खुराक फट जाए तो उससे उनका जो दिल टूटता है, जो उनके ऊपर दिल पर गुजरती है, शायद हम लोग वो सोच भी नहीं सकते, समझ भी नहीं सकते। एक वीडियो हमने ऐसी देखी जहां पे पाकिस्तान का झंडा एक बच्चा नीचे लहरा रहा है और वो खुराक का इंतजार कर रहे हैं, मदद का इंतजार कर रहे हैं और ऊपर से वो एरियल ड्रॉप करते हैं हेलीकॉप्टर से और वो फट जाता है। एक तो ये बड़ा है, इसको भी सोचना चाहिए, जो भी इस तरह की ऑपरेशंस में इन्वॉल्व हैं उनको इस बात का ख्याल रखना चाहिए। दूसरा ये कि उन पॉकेट्स में इमदाद शायद ज़्यादा पहुंच रही है जहां पे कम इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो एक जो है कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स की ज़रूरत है, चाहे वो प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ हों या फिर नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी NDMA हो। वो एक कोऑर्डिनेट जो होनी चाहिए रिलीफ के लिए और जो खाने पीने की अशिया पहुंचाने के लिए। कि कुछ देखने में ये आ रहा है कि शायद एक ही जगह पे ज़्यादा पहुंच रहा है और जहां पे पहुंचनी चाहिए वहां पे नहीं पहुंच पा रही। तो ये चीज़ें हैं जिनको हमने देखना है। और जहां पे लोग बहुत ज़्यादा मजबूर हैं वो वहां पे खुराक के ट्रकों पर धावा भी बोल रहे हैं और इस पे बुरा नहीं मनाना चाहिए। क्योंकि अगर आपको मालूम हो कि पिछले 7 दिन से जिनके बच्चों को दूध नहीं मिल रहा, साफ पीने का साफ पानी नहीं मिल रहा, खाने पीने की अशिया नहीं मिल रही, तो उनकी परेशानी को जहन में रखना चाहिए। ताहम कोशिश यही करनी चाहिए कि बाकायदा तरीके से, सलीके से जो भी सामान जा रहा है वो उन मुस्तहकीन को मिले। लेकिन अगर वो आपके ट्रक के ऊपर या आपके ऊपर धावा बोल देते हैं तो उनसे सख्ती ना करें, क्योंकि उनसे ज़्यादा इस वक्त मजबूर कोई नहीं है। इस पर भी बात करनी है। और नाज़रीन, प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम थोड़ा सा जिक्र करेंगे जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब की पेशी थी। वो खुद पहुँचे, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जो मामला उनके साथ चल रहा है उस पर भी बात करेंगे। मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाता चलूँ। मेरे साथ मौजूद हैं सरदार मीर शाहजहां खिताब, रहनुमा बलूचिस्तान अवामी पार्टी हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मेरे साथ अरशद रशीद साहब हैं, सरबराह पाकिस्तान पॉवर्टी एलिवेशन फंड। ये अभी जो मुतासरा इलाकों में है बहुत इन्होंने काम किया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी मेरे प्रोग्राम में आने का। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे क़य्यूम सिद्दीकी साहब से। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है और अदालती मामलात हों तो इनकी हर मामले में बड़ी गहरी नज़र होती है, ऑब्जर्वेशंस भी होती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया क़य्यूम सिद्दीकी, आपने मेरे प्रोग्राम में ज्वाइन किया। क़य्यूम सिद्दीकी साहब, आज हम कुछ ट्वीट्स देख रहे थे कि जी इमरान खान साहब को बाकायदा लाडला डिक्लेयर किया जा रहा है अदालत का। एक मामला अदालत में है, आपने भी आर्गूमेंट सुने ऑनरेबल चीफ जस्टिस के और दीगर सीनियर जजेस जो उनके साथ बेंच पर थे। दोनों साइडों के आर्गूमेंट्स भी आपने सुने और फिर मरीम नवाज साहिबा भी ट्वीट करें कि जी देखें अब ये दोहरा मेयार है, तराजू का बैलेंस ठीक नहीं है,
میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ کچھ اور ہوتا رہا. تو یہ باتیں کیوں ہیں؟ کیونکہ ابھی تو تاریخ دے دی ہے اور آنریبل چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے تو بڑا ناراضگی اور برہمی کا اظہار بھی کرتے رہے کنٹینیوسلی. جو ان کے کمنٹس ہم دیکھ رہے تھے, انہوں نے کہا کہ وہ توقع ہی نہیں کرتے تھے کہ ایک پارٹی کے لیڈر ایسی بات کریں گے. تو یور کمنٹس آن دس. جی ہاں بالکل, جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ آج عمران خان صاحب جو ہیں وہ آج پیش ہوئے عدالت میں کہ انہیں شو کاز نوٹس تھا, بلایا گیا. عمومی طور پر جو وہ ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ کنٹیمنر جو ہے وہ اپنے وکیل کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے عدالت کے روبرو. لیکن یہاں ہم نے یہ دیکھا کہ عمران خان صاحب آئے اور آ کر اسد عمر صاحب اور شاہ محمود قریشی کے درمیان وہ بیٹھ گئے, اور اس دوران میں وہ وہاں پہ ساری کارروائی کے دوران بیٹھے رہے. تو ہمارے لیے کیونکہ ہم کورٹس دیکھتے ہیں, اور جب بھی کوئی توہین عدالت کے اب تو بہت سارے کیسز جو ہیں ان کو وٹنس کیا ہے, تو یہ ایک تھوڑا سا ان یوزول سا تھا. پھر دوسری بات یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ جو ہے وہ پرسنل اپیرنس تھی, تو پرسنل اپیرنس کے لیے شو کاز نوٹس, اور پھر اس میں عدالت میں اطمینان کا اظہار نہ کرتے ہوئے انہیں ایک مرتبہ پھر جواب داخل کرنے کے لیے کہا ہے. تو ہم نے تو یہ دیکھا ہے کہ جب عدالت دیکھتی ہے کہ اگر شو کاز نوٹس میں سیٹسفیکٹری جواب نہیں ہے تو کورٹ پروسیڈ کرتی ہے اور چارج فریمنگ کی ڈیٹ جو ہے وہ دی جاتی ہے. لیکن ظاہر ہے یہاں پہ عدالت نے مناسب سمجھا ہوگا کہ ایک اور موقع جو ہے وہ دیا جائے, کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ عدالت کیا توقع کر رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی طرف سے کیا جواب آنا چاہیے. کیا وہ عدالت یہ توقع کر رہی کہ عمران صاحب غیر مشروط معافی مانگ کے خود کو عدالت کے رحم و کرم پر بھیجیں, پر چھوڑیں, یا اب اس میں اس پروسیڈنگ کے اندر یہ بھی ہم نے دیکھا کہ عدالت نے کہا کہ اگر معافی مانگنی ہے تو ان کو زیبا صاحبہ سے مانگنی چاہیے تھی, اور اس کے لیے ڈیو کورس استعمال کرنا چاہیے تھا. تو عمومی طور کے اوپر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اگر شو کاز کی سٹیج کے اوپر قابل اطمینان جواب نہ ہو تو پھر عدالتیں جو ہیں وہ آگے فردر جرم عائد کرنے کی تعریف دیتی ہیں. لیکن بہرحال ایک اور موقع جو ہے وہ عمران خان صاحب کو دیا گیا ہے کہ وہ عدالت کے روبرو جو ہے وہ ایسا مناسب جواب دیں جو کہ عدالت کے لیے قابل قبول ہو. اور دیکھنا تو یہ ہے کہ اگر جو بھی جواب آیا اس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے اعتراضات کیے تو ان اعتراضات کے اوپر دلائل جو ہیں وہ اوپن ہوتے ان کو سنا جاتا. ظاہر ہے کہ عدالت رنج نہیں ہوتا ہے, عدالت کے اندر تو ایک قانون کی لڑائی ہوتی ہے, قانون کی دلیل ہوتی ہے, اور اس اگر آپ پرویل کرتی ہے دلیل قانون اور آئین کے مطابق ہے تو آپ نوٹس ڈسچارج کرتے ہیں, اور اگر نہیں ہے تو پھر قانون کا جو طریقہ کار ہے اس سے فردر پروسیڈ کیا جاتا ہے. بالکل, جس طرح کہتے ہیں لا ٹیکس اٹس کورس, آئی ایگری ٹو دا فیکٹ. لیکن قیوم ایک بات جو میں ایزیوم کر رہا ہوں کہ جو آج جواب جمع ہوا ہے اس میں شاید یہ لکھا ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں. اسی وجہ سے آنریبل چیف جسٹس نے کہا ہے کہ وہ جو گزرا ہوا وقت یہاں اور تیر کمان سے نکلا ہوا جو اور منہ سے نکلے ہوئے لفظ جو ہیں اگر نکل جائیں تو وہ واپس لینے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ ہاتھ نہیں آتے. تو کیا یہی جواب میں لکھا ہوا تھا جس وجہ سے اطہر من اللہ صاحب کچھ تسلی میں نہیں تھے کہ یہ جواب صحیح نہیں تھا؟ نہیں دیکھیں, اس جواب کے اندر ایک تو انہوں نے کہا کہ یہ پروویژنل ہے, دوسری بات جو کی انہوں نے عدالت کے اختیار سماعت کو چیلنج کیا, تیسری بات انہوں نے یہ کی کہ جن ججز نے مشاورت سے یہ توہین عدالت کی کارروائی کی ان ججز کو ریکیوز کر دینا چاہیے. چوتھی جو بات کی انہوں نے کہا کہ یہ غلط شو کاز نوٹس دیا ہے اور میں نے کوئی کنفرم نہیں کی ہے, تو یہ شو کاز نوٹس جو ہے وہ واپس لیا جانا چاہیے. اب یہ عمومی طور پہ قانون کے اندر اگر آپ کسی کے اوپر کنٹمپٹ آف کورٹ کا چارج ہے تو اس کو وہ یہ اب اس پہ منحصر ہے کہ وہ عدالت سے معافی مانگتا ہے یا وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ کنٹیسٹ کرے گا, اس کے لیے ایک اچھا کیس ہے. تو اگر عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ دلائل جو ہیں وہ ان کے وکلاء کے ذریعے سے انہوں نے عدالت کے ریپرزینٹ کیے ہیں تو اس پہ عدالت کو رنج کس بات کا, مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی ہے. عدالت نے تو قانون اور آئین کو دیکھنا ہے, اور اگر عدالت اپنے پچھلے حکم کے اندر یہ کہہ رہی ہے
کہ یہ obstruction of justice ہے. اس پہ یہ عوام کا اعتماد جو ہے عدلیہ کے ادارے بالخصوص لوڈ جوڈیشری کے اوپر جو ہے وہ اس کو مجروح ہوگا, اور اس سے پورا جو ساکھ ہے عدلیہ کی وہ متاثر ہوتی ہے, کیونکہ ایک پبلک لیڈر جو ہے وہ سیاسی رہنما جو ہے وہ اس نے انڈرمائن کرنے کی کوشش کیا, اور obstruction of justice ہے, ایڈمنسٹریشن آف جسٹس میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش ہے. یہ تو بہت بڑی بات ہے. اور اس پہ اگر وہ اسٹینڈ دے رہے ہیں تو ان کے آرگومنٹ سنے جاتے, اس کے اوپر ان کی قانونی دلیل سنی جاتی, اگر دلیل پرویل کرتی تو شوکاز نوٹس بالکل ڈسچارج. اور آج ہم نے یقیناً آنریبل چیف جسٹس کی طرف سے وہ ریزن غصہ تھوڑا سا اس کا بھی سنا کہ جی راتوں کو عدالتیں جو لگتی رہی ہیں, تو انہوں نے اس کو بھی ایکسپلین کر دیا کہ جناب ہم کسی کے فیور کے لیے نہیں, ایک کوئی نہ کوئی ایسا ایکشن خدا نہ خواستہ ہو سکتا تھا, اس کو پریونٹ کرنے کے لیے کیا. بہت بہت شکریہ قیوم صدیقی آپ کے وقت کا, اور ہم کوشش کریں گے کہ جب اس میں مزید کام آگے بڑھے گا تو آپ سے ہم رہنمائی لیتے رہیں گے. اینیویز ناؤ ویل کم ٹو مین ٹاپک اینڈ دیٹ از سیلاب کی صورتحال جو ہے. شاہ جہان کھتران, اگر اجازت دیں تو ارشد رشید صاحب سے میں تھوڑا سا جاننا چاہوں گا, بیکاز یہ آن گراؤنڈ ہو کے آئے ہیں, تو کوئکلی اگر اوور ویو لے لیں, اور کیا کوتاہیاں کس کس کی کوتاہیاں کہاں پہ ہیں, اور ذرا بلوچستان حکومت کی بھی کوتاہیاں آپ بتائیے گا ارشد رشید صاحب کہ کیا ہو رہا ہے وہاں پہ, کیونکہ دوست ہیں ہمارے لیکن ان کو اپنے ہاٹ سیٹ پہ بٹھانا ہے آج. شکریہ جی. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ اتنے امپورٹنٹ ٹاپک پہ آپ نے یہ ڈسکشن آرگنائز کی ہے. میرے خیال سے کہ پاکستان کو ایک دفعہ پھر ایک بڑے امتحان کا سامنا ہے, اور یہ وہ قرضہ ہے جو ہم نے نہیں لیا لیکن اس کا سود ہم ادا کر رہے ہیں. جو کلائمیٹ چینج کی سچویشن ہے گلوبلی, پاکستان جو کاربن ایمیشنز ہے اس میں 0.9% کنٹریبیوٹ کرتا ہے, which is not even 1%. not even 1%. ٹھیک ہے, اور اس کی جو لاسز ہے, اس کا جو ایفیکٹ ہے, وہ ہم جیسے ممالک جو ہیں ان کو فیس کرنا پڑتا ہے. پاکستان ہر سال $1 بلین جو ہے وہ لاس ہوتا ہے. یہ چھوٹے بڑے جو سیلاب آتے ہیں, یہ بڑے تو ہیں, ان کا تو بہت بڑا لاس ہوتا ہے. یہ تو خیر میرے خیال میں کیٹاسٹروفی ہے, کافی بہت بڑا ہے یہ. جی میں آپ کو تھوڑی سی ڈیٹا کے حساب سے بتاتا ہوں کہ اس وقت جو ہے اس کا سکیل بہت بڑا ہے. اگر ہم ڈسٹرکٹس کو دیکھ لیں تو ہمارے پاکستان کے جو اس وقت 160 ڈسٹرکٹس ہیں, اس میں 110 ڈسٹرکٹس جو ہیں وہ افیکٹڈ ہیں, اور اس میں سے 72 ڈسٹرکٹس جو ہیں وہ گورنمنٹ نے آفیشلی ڈکلیئر کیے ہیں ایز کلامٹی ہٹ ڈسٹرکٹ. تو آپ اندازہ لگائیں, اور یہ اگر اس کو ایریا میں دیکھیں تو یہ 66% بنتا ہے ملک کا. اور اگر ہم افیکٹڈ لوگوں کی تعداد دیکھیں تو تقریباً 33 ملین ہے جو ٹوٹل پاپولیشن. 4.25 کروڑ کی سن رہے تھے وہ ڈائریکٹ افیکٹیز ہیں, لیکن اب ٹوٹلی دیکھیں تو یہ تقریباً کوئی 33 ملین لوگ جو ہیں ون وے اور دی ادر افیکٹ ہوئے ہیں. اب اس میں اگر میں آپ کو کمپیئر کر کے بتاؤں تو یہ جو ہے ایریا جو ہے جو افیکٹ ہوا ہے یہ یو کے لینڈ ایریا سے زیادہ ہے, اور جو نمبر آف پیپل افیکٹ ہوئے ہیں یہ یو کی پاپولیشن سے آلموسٹ آدھا ہے. تو اب آپ اس کا سکیل دیکھ لیں کہ یہ کتنا بڑا سکیل ہے. اب اس میں جو گھروں کی ڈسٹرکشن ہوئی ہے تقریباً کوئی 2 ملین کے قریب اس وقت بات ہو رہی ہے, اور اس میں سے 1/3 جو ہے کمپلیٹلی ڈسٹرائڈ ہے. ابھی تو بالکل ایسے نظر بھی نہیں آ رہے کہ یہاں پہ کوئی گھر تھے بھی کہ نہیں تھے, تو وہ تو ابھی جس طرح پانی گزر جائے گا تو پھر وہاں پہ بالکل بالکل صحیح. اب آپ تھوڑا سا اگر رشید صاحب, کیونکہ یہ اسٹیٹسٹکس تو آ ہی رہے ہیں, سارے سب کچھ آ رہے ہیں, ریلیف ایفرٹس, میں نے جو جس طرح اوپننگ میں بات کی کہ کوارڈینیشن کا ابھی کہیں کہیں پہ فقدان نظر آتا ہے, آپ نے جو آن گراؤنڈ دیکھا کہ وہاں پہ کیا کوئی کمیاں کیا تھیں؟ دیکھیں جی, سب سے پہلی بات تو ہے کہ مین سٹریم پہ یہ ایشو جو ہے بڑا لیٹ آیا ہے. وی ور آلریڈی دیئر 3 weeks ahead پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ, بیکاز پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ جو ہے ایک اپیکس ادارہ ہے پاکستان میں جو گورنمنٹ آف پاکستان کی اسسٹنس سے بنا ہے. صحیح. اور اس کی پریزنس جو ہے 147 ڈسٹرکٹس میں ہے, اور وی ہیو پارٹنرز ایوری ویئر ان دیز ڈسٹرکٹس. 137 پارٹنرز جو ہیں. The moment the catastrophe started, we started to have the information. Partners coming to us, this is what is happening.
अनफॉर्चुनेटली बाय द टाइम नेशनल मीडिया पे, मेन स्ट्रीम मीडिया पे जब ये चीज़ आना शुरू हुई है तो दैट वाज टू लेट। आई एग्री जी। अब उसमें पीपीएफ सबसे पहले जी अमंग द वेरी फर्स्ट फ्यू ऑर्गेनाइजेशन जो हम वहाँ पहुँचे हैं। इनिशियली हमारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने 25 करोड़ रुपया जो हमारे ओन रिसोर्सेज हैं, ऑफ कोर्स बड़े स्ट्रेच हैं, सही है बिल्कुल, बट स्टार्ट तो किया आपने, बिल्कुल जी आई एग्री। अब उसको उसमें मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि जो इमीडिएट नीड जो हमने एड्रेस की है उसमें फूड की जो इमीडिएट नीड है, इमीडिएटली जो हेल्थ की सिचुएशन है, रेस्क्यू की सिचुएशन जो है, इसके अलावा जो लाइफ स्टॉक जो लोगों का बच गया उनको देखना, उनकी वैक्सीनेशन वगैरह, फूड, शेल्टर, ये इमीडिएट नीड्स हैं और ये अभी तक अनमेट हैं। अभी तक अनमेट है। तो मुझे बताएं कि क्या मतलब मतलब जो भी आपने बताया कैटेगरी, मतलब लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन नंबर 1 है सर। मेरा ये ख्याल, मेरी अपनी जो रियल डाटा की अवेलेबिलिटी, एक तो सबसे बड़ा ये है कि डाटा की अवेलेबिलिटी नहीं है। एक्सेसिबिलिटी जो है दैट इज अ मेजर इशू। अगर आप मेन ब्रिजेस पे इस वक्त देखें जो टूट गए हैं, ट्रक्स खड़े हुए हैं, बिल्कुल लैंड रूट्स बंद हो गए हैं। सही। अच्छा सर, एक और जो इशू है पाकिस्तान के, हमारे मुल्क का, कि डेवोल्यूशन जो है वो नहीं हुई है। इफ तो लोकल बॉडीज जहाँ पे होती तो फिर आपके पास बहुत सारी चीजें मौजूद होती हैं। आप सर फाइनेंशियल सर्विसेज, फाइनेंशियल रिसोर्सेज डिवॉल्व करें। इवन टुडे डिप्टी कमिश्नर्स are more effective as compared to provincial authorities because they are closer to the people. इस पे मजीद भी बात करेंगे। मैं क्विकली शाहजहां की तरफ जाना चाहता हूँ। शाहजहां, आई एग्री, मीडिया को मैं ब्लेम कर रहा हूँ, मैं अपने आप को ब्लेम कर रहा हूँ कि बलूचिस्तान की सूरत, ये तो अरशद साहब ने तो सिर्फ 3 हफ्ते बताया पहले, जो बाकी चीज़ें ज़्यादा ख़राब हुई। बलूचिस्तान में तो तकरीबन महीना सवा महीना पहले हालात ख़राब होना शुरू हो गए थे और मेन स्ट्रीम मीडिया, मैं अपने आप को भी इसका जिम्मेदार ठहराता हूँ कि हमने उस तरफ तवज्जो नहीं दी। लेकिन क्या वजह है कि बलूचिस्तान की लीडरशिप ने भी उसको उस तरह नहीं उठाया, उस तरह टेकअप नहीं किया। यू नो, दे शुड हैव मतलब कोऑर्डिनेशंस, और उनको यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस बताते लोगों को कि जी दिस इज़ कमिंग, दिस इज़ हैपनिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू ज़मीर, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाया ताकि मैं अपने सूबे के और गरीब आवाम जो अफेक्ट हुए हैं, बात आगे तक आपके प्रोग्राम के थ्रू जा सके। सबसे पहले मैं दुआ करता हूँ मग़फ़िरत की उन लोगों के जो कैजुअल्टीज़ हुए हैं, जो इसमें शहादतें हुई हैं, लोगों के बहुत नुकसानात हुए हैं। बेसिकली आपका जो क्वेश्चन है कि गवर्नमेंट लेवल पे उस चीज़ को प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने हाईलाइट नहीं किया। ये हुआ ये था कि बलूचिस्तान में 15 जुलाई 2022 से, बल्कि 15 से पहले ही मानसून का जब आया पहला स्पेल, हाँ, इसमें हमारे बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट इफ़ेक्ट होना शुरू हुए। लेकिन लोगों ने इसको कुछ ज़्यादा सीरियस ना ले सके कि शायद ये हमेशा की तरह बारिशें वारिशें होंगी और ख़त्म हो जाएगा। लेकिन वो कुदरती आफत थी, इट वाज ए नेचुरल डिज़ास्टर, और वो बढ़ता गया। लोग मेंटली तैयार भी नहीं थे, ना गवर्नमेंट इस तरफ कोई तैयार थी कि खुदा न खास्ता कोई ऐसा अचानक मसला हो जाएगा। वो जब काफ़ी हद तक आप आगे बढ़ गया, बलूचिस्तान में चूँकि ज़्यादातर पहाड़ी इलाके हैं और वहाँ ऊपर पहाड़ों से जब पानी आता है नदी नालों में, वो बड़ी तबाही मचाता है। तो साथ साथ कुछ छोटे मोटे डैम जो वहाँ बने हुए हैं वो भी टूटते रहे ड्यू टू द हैवी रेन एंड फ्लड की वजह से। वो जो पहाड़ों से आया वो फ्लैश फ्लड्स थे। जी। और वो तो अनप्रेडिक्टेबल होते हैं, कुछ पता नहीं होता है कि किस वक्त कहाँ से क्या आए, वो अचानक। शाहजहां, एक अगर इजाज़त दें तो क्विकली एक छोटी सी ब्रेक ले लें, क्योंकि मुझे कहा जा रहा है कि ब्रेक का वक्त है। आप अपनी बात भी मुकम्मल कीजिएगा और इसमें मेरे आपसे मजीद भी इसी बलूचिस्तान, क्योंकि बलूचिस्तान तो कहा जा रहा है कि तकरीबन पूरा इस वक्त पानी, और पहले हम उस पर भी बात करेंगे कि काश हम इस पानी को भी सेव कर सकते। नाज़रीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। सॉरी शाहजहां, मैंने आपको इंटरप्ट किया, ज़रा ये भी कंप्लीट करें चीज़ें। और दूसरा ये कि हमने देखा ये है कि बलूचिस्तान में डेवलपमेंट पहले से भी मतलब नज़र नहीं आती है, सड़कें भी नहीं होती, तो अब इन सैलाब के बाद तो और हालात ख़राब हो गए हैं। लेकिन बलूचिस्तान बदकिस्मती से पहले भी डेवलपमेंट आपको पता है इतनी ज़्यादा नहीं थी। कुछ थोड़े बहुत अभी रोड्स जो पिछले कुछ अरसे में बने हैं, कुछ CPEC से पैसा छोटा मोटा दिया गया, जो रोड्स को लिंक रोड्स बनाए गए सॉरी।
اس میں اب یہ جو بارشیں ہوئی ہیں، فلڈ آیا ہے، بلوچستان کے روڈز اینڈ کمیونیکیشن تو ٹوٹلی ڈسٹرائے ہو گئی ہے. آئی انڈرسٹینڈ. ولیجز وینسڈ ہو گئے ہیں، دیہاتوں کے دیہات ختم ہو گئے ہیں، کسی قسم کا کوئی کراپس نہیں بچی ہیں. پہلے سبزی کا ہمارے علاقے میں موسم تھا وہ ختم ہو گیا، ویجیٹیبلز، پھر کاٹن کا تھا. فروٹ کوئی ابھی تک اندازہ لگایا گیا ہے کہ کوئی 50 لاکھ kg کے قریب جو ہے انگور اینڈ سیب، ایپل، یہ افغانستان سے بھی یہی ہمارا رستہ ہے، یہاں سے لایا جاتا ہے. پھر ہمارے علاقوں میں پورے بلوچستان میں جو فروٹ ہوتا ہے، ایپل وغیرہ، ایپریکاٹ اینڈ پیچ، یہ سب، یہ سارا کا سارا ڈسٹرائے ہو گیا. تھاؤزنڈز میں ٹرکس کھڑے ہوئے ہیں، لینڈ سلائڈنگز ہو گئیں. ہمارے ہاں پنجاب کا جو رستہ ہے ایک ہی وہاں سے روڈ ہے، جو روٹ ہے فورٹ منرو ایک پہاڑ ہے جہاں پہ وہ لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے 1 مہینے سے بند پڑا ہوا ہے. اب وہ جو ہزاروں ٹرکس آ رہے تھے جو ٹرانسپورٹ کر رہے تھے فروٹس کو، وہ انہوں نے چونکہ وہ اسمیل پھیل گئی، بدبو پھیل گئی، وہ انگور سیب، اس کو انہوں نے ندی نالوں میں پھینک دیا. کراپس ویسے اجڑ گئے ہیں لوگوں کے. تو مسائل تو بلوچستان میں پہلے بھی تھے، یہ ایک اور مصیبت آ گئی ہے. اوپر سے حالات ویسے بھی جو کہ ملکی آپ دیکھ رہے ہیں، مہنگائی بہت زیادہ ہے، پرائس ہائیک بہت زیادہ ہے. اب تو وہاں پہ سپلائی ہی ختم ہو چکی ہے. ہم 4 صوبوں سے کٹ چکے ہیں، 3 صوبوں سے کٹ چکے ہیں. اب ہمارا جو لوکل وہاں پہ سپلائی بھی بند ہوئی ہے. صحیح. تو ابھی وہاں پہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے، اور لوگ پکار رہے ہیں کہ وہاں پہ کوئی آئے، کام کرے. ہماری آپ کے تھرو تمام NGOز کو، دوسرے مخیر حضرات ہیں، جتنے چیریٹی کرنے والے لوگ ہیں، اینتھروپولوجسٹ ہیں، وہاں ضرور جائیں. اور ہم خود جو اپنے طور پہ کر رہے ہیں، تو معاملات وہاں پہ بہت زیادہ اس وقت خراب ہو چکے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جس طرح ہم نے کہا کہ ہم نے دیر کیوں کر دی. فلڈز تو چلیں کچھ ہم سمجھتے ہیں کہ جی مشکل ہو جاتا ہے بچنا، لیکن کچھ ایسے اقدامات کیے جا سکتے تھے کہ جو مطلب اتنا جو ریلا جا رہا تھا اس اگر کوئکلی پانی جی اس میں تو یہ تھا نا، فوری طور پہ جو گورنمنٹ کر سکتی تھی، لوکل گورنمنٹ جس کو آپ کہتے ہیں کہ پروونشل گورنمنٹ کے نیچے جو گورنمنٹس ہیں، فوری طور پہ تو انہوں نے ڈپٹی کمشنرز کو ڈسٹرکٹس میں انسٹرکشنز دیے، بھئی اپنے لیول پہ جو کر سکتے ہو فوراً کرو. اب نہ تو ان کے پاس اس وقت اتنے فنڈز موجود ہوتے ہیں، نہ کوئی بلڈوزرز ہوتے ہیں، نہ کوئی مشینری ہوتی ہے کہ فوراً وہ لگا دیں. تو اس کے لیے بھی ایک پلان بنتا بھی 10-15 دن تو اس طرح گزر جاتے ہیں. لیکن یہ وارننگز تو یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ مئی سے تو بہت سویر قسم کی وارننگز آنا شروع ہو گئی تھیں کہ اس دفعہ جو ہے وہ ایکسٹرا آرڈنری مونسون ہے اور ایکسٹرا آرڈنری فلڈز ہوں گے. یہ اس کا نیگلیجنس کا ایک ایلیمنٹ ہے. اس میں نیگلیجنس ہمارے ملک میں بدقسمتی سے اوپر سے نیچے تک معاملات کچھ اتنے اچھے نہیں ہیں. ورنہ دوسرے کنٹریز میں آپ ملکوں میں دیکھیں جو ڈیولپڈ کنٹری ہیں، وہاں تک تو ہم مثال ہی نہیں دے سکتے ہیں. ہمارے اپنے ساتھ کے چھوٹے ممالک جو ہمسائے وغیرہ ہیں، ایران ہو گیا ہے، وہاں پہ بھی اس طرح کا جب وارننگ آتی ہے تو معاملات کو فوراً ٹھیک کیا جاتا ہے. تو ہم لوگ چونکہ عادی ہیں 11th آور پہ کام سٹارٹ کرنے کے، تو وہی ہوتا ہے. وارننگ اب دیکھیں PDMA ہے آپ کا، ہمارا یا NDMA ہے، تو یہ لوگ بھی آرام سے سکون سے ہوتے ہیں کہ جس وقت پانی سر پہ آ جاتا ہے تو اس وقت سب اٹھ کھڑے ہوتے ہیں کہ ابھی ہمت کریں، ابھی کریں. آپ چیئرمین پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ بھی رہے ہیں ایک دور میں، اس پر بھی میں آپ سے سوال کروں گا، کیونکہ جو ہم نے ناردرن ایریاز میں تباہی دیکھی، اور خاص طور پہ ان ہوٹلز اور جو کنسٹرکشن ہوئی تھی رائٹ ایٹ دی بینک آف دا ریورز، اس پہ بھی میں آپ سے بات کروں گا. ارشد صاحب، یہ ابھی آپ کو میگنیچیوڈ کا پوری طرح اندازہ ہو چکا ہوا ہے آن گراؤنڈ کا، یا ابھی آہستہ آہستہ چیزیں پتہ لگیں گی؟ ابھی آہستہ آہستہ جو ہے تو ڈیٹا آ رہا ہے، اور اس کا اسکیل جو ہے ایوری ڈے بڑھتا جا رہا ہے. تھوڑا سا میں جو آپ نے فرمایا اس پہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں. جو ایک چیز ہوئی ہے، نارملی بلوچستان از ناٹ ان دا مانسون زونز بیکاز آف دا کلائمیٹ چینج. وہ یہ ہے کہ اس دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا تو فلڈ شروع ہی بلوچستان سے ہوئے. یہ نہیں ہے کہ اسٹیٹ واز ناٹ ڈوئنگ اینی تھنگ، مطلب دے ور ریڈی. آپ نے جیسے بتایا کہ پروٹیکشنز تھی، سارا کچھ تھا، but they were not thinking it will start in Balochistan. صحیح. And that started from Balochistan. اب اس سے ہوا یہ ہے کہ سندھ اگر آپ دیکھیں، جیسے پچھلے 2010 کے فلڈز میں بھی وہ سارا پانی آ کے وہاں جمع ہو جاتا ہے. تو تقریباً کوئی اگر آپ بہت آپ نے کہا، اور اس کے کانسیکوینسز جو ہیں، فوڈ سیکیورٹی آپ دیکھیں گے کہ 3 ملین ایکڑ
लैंड पे जो आर्चर्ड्स और फसलें खड़ी थी वो तबाह हो गई है, फूड बास्केट हमारी जो है वो डिस्ट्रॉय हो गई है, इसके कॉन्सिक्वेंसेस अभी आना शुरू होंगे। जी हाँ, तो हमें इस चीज़ों पे नज़र रखनी चाहिए। शॉर्टेज प्लस प्राइस हाइक दोनों डबल जेपीटी। अब आप देखें ना, सप्लाईज नहीं मिल रही है मार्केट में, शार्ट हो गई हैं, प्रोडक्शन जो है वो हो रही है, कुछ चीज़ें रास्ते पे रुकी हुई हैं, और आपको पता है कि जैसे हम प्राइसेस इंक्रीज कर देते हैं तो उसमें ये है एनर्जी होर्डिंग पे यकीन रखते हैं, वो क्या कहते हैं उसको, ज़ख़ीरा अंदोज़ी हम माशाल्लाह बहुत शौक से करते हैं, तो गरीब की परवाह नहीं होती है जी। तो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, सिविक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ह्यूज डैमेजेस। स्कूल्स देख लें जी कितने तबाह हुए, ब्रिजेस देख लें कितने तबाह हो गए, कम्युनिकेशन मींस कितने तबाह हो गए। चलें ये तो इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हम कर रहे हैं, लाइवलीहुड्स लोगों के जो तबाह हुए, जो माल जो है माल मवेशी जो है, अब आप देखें वो गरीब का एक सस्टेनेंस का ज़रिया होता है। तो दिस कैटास्ट्रफी हैज़ एक्चुअली जो पावर्टी एज पे लोग थे उनको पावर्टी में धकेल दिया। सो दिस इज़ रियली समथिंग, और उस आई हैव डाउट दैट वी वुड बी एबल टू रिस्पॉन्ड टू दैट। एक तो इकनॉमिक टर्माइल आप देख रहे हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान में है, ग्लोबली है। सारे रिसोर्सेज जो है अगर जो होते थे वो यूक्रेन के क्राइसिस या इस तरह के यूरोप में जो मज़ीद क्राइसिस है उस तरफ डाइवर्ट हो गए हैं। तो जो हमारे फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं, ठीक है कि उन्होंने अनाउंस किया है, बट बाय द टाइम दैट वुड मटीरियलाइज इट विल टेक अ फ्यू मंथ्स, इट इज़ नॉट दैट इट इज़ रेडी एंड यू विल बी गेटिंग इट। तो वो फ्रेंडली कंट्रीज़ ने जो किया है वेरी अप्रिशिएटेड, बट इट विल टेक सम टाइम। तो सर मेरी गुजारिश ये है कि हालात जो हैं हमारे अंदाज़े से ज़्यादा ख़राब है, हमें बहुत ज़्यादा अगले 5 साल 10 साल एफर्ट करनी पड़ेगी, तो ओनली देन वी वुड बी एबल। देखें मतलब 5 to 10 years इसी को वापस रिहैब के लिए। बिल्कुल ऐसा होगा, क्योंकि सर आप देखें जो फाइबर की आपकी कम्युनिकेशन, आपको मालूम है कि बलूचिस्तान टोटली कट ऑफ था फ्रॉम एनी कम्युनिकेशन फॉर ऑलमोस्ट 1 week। डिड एनीबडी नोटिस दैट? 2 फाइबर ऑप्टिक की देखें ना, केबल्स, मतलब ये दिस इशू शुड हैव बीन हाईलाइटेड देन एंड देयर। लेकिन ये वाकई जो बात है कि मैं मानता हूं कि मैं मीडिया को ब्लेम कर रहा हूं, मैं अपने आप को भी ब्लेम करता हूं कि एक तो बलूचिस्तान में कितने अरसे से ये डिवेस्टेशन शुरू हुई थी और हमने हाईलाइट नहीं की, और उसके बाद फिर यह है कि जब ये भी चल रहा है, बल्कि आज भी मैं मतलब मजबूरन एक सेगमेंट करना पड़ा क्योंकि जो एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ थी, इमरान खान साहब एक वो हैं, लेकिन आई अंडरस्टैंड कि इस वक्त फोकस जो है मीडिया का कम अज़ कम इस पे होना चाहिए। इस पर मज़ीद भी बात करेंगे नाज़रीन, अभी वक्त हुआ एक ब्रेक, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। शाहजहान, अभी तो चलें ये रेस्क्यू रिलीफ तो है, लेकिन अभी हमें जो इतलात आ रही हैं कि वहाँ पे अद्वियात की कमी होती जा रही है, क्योंकि जब भी सैलाब गुजर जाता है तो बहुत सारी बीमारियाँ, हैज़ा और दीगर बच्चों में ख़ास तौर पर बहुत सारी बीमारियाँ, उसके लिए कुछ लगता है कि कुछ काम होना शुरू हो गया है कि मेडिकल फैसिलिटीज़? देखें, अभी तक तो मेडिकल की तरफ तो बहुत कम तवज्जो है। अभी तक तो सिर्फ लोगों को, बलूचिस्तान में बहुत से डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहाँ रेस्क्यू का काम जारी है। अब पहले तो रेस्क्यू को ये करें, लोगों को निकालें वहाँ से जो पानी में पड़े हुए हैं, लोगों के मकानात गिर गए हैं, वो बैर बैठे हैं, तंबू नहीं है, टेंट नहीं है, जिनको मिल रहे हैं कुछ, अभी ऐसा ऐसा लोगों तक पहुँच रही हैं चीज़ें। मेडिसिन्स का वहाँ पे ख़ास तौर पे जो बच्चों के न्यूट्रिशन का मसला होता है या ख़वातीन का, और बहुत सी, ये आज मैं पढ़ रहा था किसी न्यूज़ में, पेपर में, कि जो पूरे मुल्क में हमारे को 77 लाख से ज़्यादा कोई प्रेग्नेंट विमेन हैं, उनके अभी उनके जो मसाइल होंगे, या अभी बलूचिस्तान में भी इस तरह के होंगे। तो ये जो है ना, ये सिर्फ ये नहीं है कि पानी आया उसके बाद हमने उनको फूड दे दिया और ख़त्म हो गया, ये इट विल टेक टाइम। मेडिसिन की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है। अब वहाँ पे डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा हर जगह पे होगी, पूरे पाकिस्तान में जहाँ सैलाब आए, ग्राउंड में वाटर भी नहीं, पानी नहीं है, लोग तो वहाँ से पी नहीं सकते हैं सैलाब वाला पानी, और पानी का कोई ज़रिया नहीं। जो वेल्स हैं, कुएँ हुए जहाँ पे थे, जो ट्यूबवेल थे या इस तरह के जो इंतजाम थे पानी के, वो तो ख़त्म हो गए ना। अभी वहाँ से मिनरल वाटर या बॉटल्स तो सबको लोग पहुँचा नहीं पा रहे हैं। अब लोगों को बहुत ज़्यादा मसाइल हो रहे हैं।
تو اس پہ توجہ میڈیسنس پہ بھی ابھی دینی پڑے گی, ہیلتھ پہ زیادہ دینی پڑے گی, اور فوڈ کا تو ویسے ہی مسٹ ہے. اس کے بعد پھر آپ ان کو ریہیبلیٹیشن. کوئکلی, میرے پاس اس سیگمنٹ میں ذرا ٹائم کم ہے, کوئکلی یہ جو نارتھ میں ہوا ہے, آپ چیئرمین پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن رہے ہیں, آپ کے زمانے میں یہ بینکس کے اوپر ہوٹلز بن رہے تھے, اس وقت کوئی چیک نہیں کیا, منع نہیں کیا کہ بھائی ٹورزم؟ جی ٹھیک ہے, میں مانتا ہوں وہ ڈپارٹمنٹ کوئی اور ہے, لیکن مطلب جہاں پہ ٹورزم ڈیولپ ہو رہا ہے, اگر ٹورسٹ وہ خوف سے نہیں آئے گا کہ جی یہاں تو اس طرح ہوٹل گر جاتے ہیں. وہ مسئلہ اس طرح تھا کہ جو پی ٹی ڈی سی ہے یا ٹورزم ڈپارٹمنٹ فیڈرل گورنمنٹ کا ہے, وہ اس چیز کو کنٹرول نہیں کر سکتی ہے, نہ ان کا ان سے واسطہ ہوتا. یہ پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ تھے. اب یہ کیا لوگ کرتے تھے کہ وہیں پہ کسی بھی ریور بینک پہ یا جو بھی ہیں وہ ندی نالے, وہاں پہ تھوڑی زمین خرید لی اور اپنا ایکو موٹل یا کچھ بنا لیا وہاں پہ. تو ان کو وہ ہے سارے ناردرن ایریاز جو ہے, یہ جو کے پی کا ایریا ہے یا سوات وغیرہ میں ہوا ہے, یہ پروونشل گورنمنٹ کے انڈر تھا. اب یہ وہاں کے جو لوکل گورنمنٹ ہے یا پروونشل گورنمنٹ ہے, یہ ان کا کام. آپ نے انفراسٹرکچر بہت وزٹ کیا ہوا ہے وہاں کا, سارا سب کچھ آپ نے وزٹ. ٹورزم کو امپیکٹ پڑے گا, ٹورزم بھی افیکٹ ہوگا. دیکھیں ٹورزم تو ابھی ایک دفعہ تو ڈسٹروائے ہو گیا ہے نا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پرائیویٹ آپ کے ریزورٹ لوگوں نے ڈیولپ کیے, وہ ختم ہو گئے ہیں, اور کمیونیکیشن کا کوئی ذریعہ نہیں ہے, سڑک ختم ہو گئی ہے, روڈ نہیں ہے, انفراسٹرکچر از ڈسٹرائڈ. اب جو ٹورزم کے جو ریزورٹس ہیں یا موٹلز ہیں جو کچھ بند ہو گئے تھے, جو کچھ چل رہے ہیں ابھی, وہ بھی اس وقت چونکہ وہاں تک کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا ہے, اور اب نہ ہی کوئی ان معاملات میں وہاں جا سکتا ہے. تو ٹورزم کو ریسٹور کرنے کے لیے, اس کو پھر سے شروع کرنے کے لیے اٹ ول ٹیک ٹائم, 2 سال 3 سال, جب یہ ساری چیزیں سیٹل ڈاؤن ہوں گی ٹورزم تو پھر ہوگا. بریجز اور چھوٹے موٹے نقصان بہت ہوئے ہیں. بالکل. ارشد صاحب, کیونکہ اب میرے پاس وقت کم ہے, now it's time to conclude and give suggestions. سر میری ہمبل سجیشن یہ ہے کہ اس وقت پورے ملک کو, پوری قوم کو اکٹھا ہونا چاہیے. جیسے کہ دیکھیں گورنمنٹ کے ریسورسز بھی اتنے نہیں ہیں, یہ اسکیل اتنا بڑا ہے کہ یہاں پوری قوم نے اکٹھے ہونا ہے. جس طرح ہم نے ارتھ کوئک میں جس طرح قوم نے رسپانس کیا تھا, میرے خیال سے یہ اسی طرح کا ہمارے پاس ایک وقت آ گیا ہے, کیونکہ ہم نے ابھی ریسنٹلی کووڈ کی سختیاں جھیلی ہیں ہماری قوم نے. میری ہمبل رائے یہ ہے, اوپینین یہ ہے, میری عرض یہ ہے پوری قوم سے کہ آگے بڑھیں. یہ وقت ہے ہمارے وہ لوگ جو اس وقت سفر کر رہے ہیں, جن کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے, جن کے پاس خوراک نہیں ہے, اور بھوک کے ہاتھوں برا حال ہے, شیلٹر نہیں ہے. سب سے بڑی جو ڈینجر ہے کہ وہ سردی آ رہی ہے. واٹ آر وی گوئنگ ٹو ڈو ود دیم؟ تو یہ ہمیں انٹیسپیٹ کر کے ہماری پوری قوم کو اکٹھے ہو کے آگے آنا چاہیے. اس میں جو این جی اوز ہیں, جیسے ہمارا اپیکس باڈی ہے پی پی ایف, اس وقت ہم 13 ڈسٹرکٹس میں آلریڈی کام کر رہے ہیں. جیسے شاہجہاں صاحب نے فرمایا, ہیلتھ کیمپس بھی آرگنائز کر رہے ہیں, لیکن ہمارے ریسورسز اتنے نہیں ہیں کہ ہم ہر جگہ پہنچ سکیں. دس از کمنگ. اور اس میں خاص طور پر آپ نے بھی آن گراؤنڈ دیکھا ہوگا, خواتین کے لیے کچھ فیسلٹیز, مطلب پرائیویٹ واش رومز, باتھ رومز, مطلب ٹوائلٹس وغیرہ, یہ ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہمیں آ رہی ہے کہ جی اس پر بھی بات کریں. کہ کیونکہ اور وہاں پہ خاص طور پہ جس طرح آپ نے کہا کہ جو ماں بننے والی خواتین ہیں وہ کھانا کم کھا رہی ہیں بیکاز دے ڈونٹ ہیو دا فیسلٹی. مطلب تو یہ انٹیک نہیں ہے, پانی نہیں ہے, کھانا بھی نہیں ہے صحیح. تو ان کے جب وہ نہیں ہوگا تو آگے ان کے پھر یہ ہے نا, جیسے آگے چل کے ڈیلیوری کیسز ہوں گے, دوسرے ہوں گے, وہ کون کرے گا؟ ایگزیکٹلی, کیونکہ ہاسپٹلز بھی آپ کے ڈیمیج ہو گئے ہیں. اللہ خیر کرے جی. نقصانات تو بہت ہو رہے ہیں, اور اس وقت اشد ضرورت صرف یہی ہے کہ ایک قوم بن کر جو ہے ہم سب ان کی مدد کر سکتے ہیں. اگر ہم ڈیوائیڈڈ رہے کہ جی وہ کرے گا, شاید ان لوگوں کا کوئی دھیان نہیں کر سکے گا نا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.